أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو لیٹسٹ ایجوکیشن آف میتھمیٹکس. آج کی اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے گراف کی ایک ٹائپ کے نل گراف کیا ہوتا ہے سب سے پہلے ہم اس کی ڈیفینیشن کو دیکھتے ہیں کہ نل گراف کیا ہوتا ہے. اے گراف ود آؤٹ ایڈجز از نون ایز نل گراف. مین ایک گراف جو ہوتا ہے وہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے اگر اس کے ایڈجز نہ ہوں. مین گراف کے ایڈجز کے بغیر جو ہمارے پاس گراف ہوتا ہے ہم اس کو کیا کہتے ہیں, نل گراف کہتے ہیں. یا ہم اس کی ڈیفینیشن اس طرح بھی ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ اے گراف وچ کنسسٹنگ اور وچ کنٹینز اونلی آئسولیٹڈ ورٹیکس از نون ایز نل گراف. مین ایک گراف جو کہ سمپل یا جسٹ کس پر کنٹین ہو, ورٹیکس پر کنٹین ہو, وہ ہمارے پاس کیا کہلاتا ہے, گراف نل گراف کہلاتا ہے. آئی دیٹ ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ دی سیٹ آف ایڈجز ان نل گراف از ایمپٹی. مین جو نل گراف میں جو ایڈجز ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, ایمپٹی ہوتے ہیں. مین نل گراف میں ایڈجز نہیں ہوتے. نل گراف کس پر کنٹینز ہوتا ہے, جسٹ اونلی کس پر, ورٹیکس پر. اس کی نوٹیشن کیا ہے, دی نل گراف از نوٹڈ بائی دی نل گراف از نوٹڈ آن این ورٹیکس ورٹیسز. مین این ورٹیسز کے لیے جو نل گراف ہوتا ہے وہ اس طرح ریپرزینٹ کیا جاتا ہے, کیپٹل این مال این سے. اس کے ایگزامپلس کیا ہیں, تو یہ ہمارے پاس کیا ہے گراف, یہ بھی ہم جو یہ گراف کہلاتا ہے ود ورٹیکس, نل گراف ود ورٹیکس ون. یہ ہمارے پاس کیا ہے, نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیکس ٹو. یہ ہمارے پاس اس کے ورٹیکس کتنا ہے, ٹو ہیں, تو یہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیسز ٹو. اور یہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے, یہ نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیسز تھری, کیونکہ اس کے تین ورٹیکس ہیں, ورٹیسز تین ورٹیسز ہیں, اس کے دو ورٹیسز ہیں, اس کا ایک ورٹیکس ہے. تو یہ ہمارے پاس گراف کہلاتا ہے, نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیکس وی ون, سوری ورٹیکس ون. تو یہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیسز ٹو. یہ بھی ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیسز تھری. یہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے ود ورٹیسز فور. تو ایسا گراف جس کے کیا ایڈجز نہ ہوں وہ ہمارے پاس کیا کہلاتا ہے, نل گراف کہلاتا ہے. تو ہم نے کیا سیکھا کہ ایسا گراف جس کے ایڈجز نہ ہو وہ ہمارے پاس نل گراف کہلاتا ہے. مین ایسا گراف جس کے صرف اور صرف کیا ہوں, ورٹیکس ہوں, ورٹیسز ہوں, وہ ہمارے پاس کیا کہلاتا ہے, نل گراف کہلاتا ہے. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر اس ویڈیو میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.